ہماری زندگی بھر کی جمع پونجی اس پہ لگی ہوئی ہے. وہ یہاں پہ انویسٹ کر رہے ہیں لیکن ان کی انویسٹ سیف نہیں ہے. وہ کہہ رہے پیسے آپ نے جو دیے اور بھی دے تو پلاٹ آپ کا نہیں. بیٹا کیا کہیں, ہم کو تو لوٹا ہے اپنوں نے ہی. ہماری بچوں کی, بہوؤں کی, بیٹیوں کی جمع پونجی تھی, تھوڑے تھوڑے پیسے کر کے پیسے جمع کرائے. پیسے پورے ہو گئے تو خوشی میں تھے کہ ہمیں پلاٹ ملے گا. پلاٹ تو ہمیں آج تک ملا نہیں اور خواری مل گئی ہم کو. اب نہ ادھر کے ہیں نہ ادھر کے ہیں. وہاں جاتے ہیں وہ کہتے ہیں پیسے لے لیں آپ. اب ایک آدمی جو 4-5 سال سے پیسے انویسٹمنٹ کیا ہوا ہے, وہ اس امید میں ہے کہ اس کی جگہ مل جائے گی رہنے کے لیے, پلاٹ مل جائے گا. اب اس کا پتہ ہی نہیں ہے. اب بتائے کیا کریں, یہ کون سا انصاف ہے؟ یہ انصاف نہیں ہے, یہ تو کُلم کھلا دھوکہ ہے. ایسا دھوکہ پاکستان میں ہونا بھی نہیں چاہیے اور اسلام میں تو منع کرتا ہے ایسے کام. میں نے یہاں میرے ڈاؤن میں ملک ریاض صاحب سے پلاٹ لیا تھا جس کی ہم انسٹالمنٹ پے کر چکے ہیں, رہتی تھی تو, لیکن وہ اب کہتے ہیں کہ وہ ریڈ زون کے اندر ہے تو اس کی نہ ہمیں پیمنٹ مل رہی ہے نہ اس کا کچھ ستا پتہ ہے. وہاں جاتے ہیں, وہاں خواری کرتے ہیں. آج بھی تاکہ پورا دن لگ گیا ہمارے کو وہاں پہ, مجھے بیئر ڈاؤن کے اندر, ان کے آفس ہیڈ آفس کے اندر. تو اب وہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کو ایک نیکسٹ دسمبر 2020 کے اندر جو ہے آئے گا تو اس کے اندر آپ کو پیمنٹ کریں گے, لیکن وہ بھی کوئی پتہ نہیں ہے. لیکن یہاں سیدھا سیدھا فراڈ ہے, یہ ہمارے ساتھ دھوکہ بازی کی جا رہی ہے. حکومت اگر کچھ کرتی ہے تو جو چیز ہے نہیں آپ کے پاس اس کے آپ نے پیسے لیے تو وہ تو اس کو اندر بٹھا اور ہمارے پیسے ہمیں لے کر دو. 420 یہ نہیں ہے, جو چیز ہے نہیں اس کے آپ پیسے کیسے لو گے؟ اور پھر پتہ نہیں وہاں جاتے ہیں تو کوئی سننے والا ہی نہیں ہے, کچھ نہیں. ہم نے تو یہ دیکھنے کے لیے آ گیا ہوں. باقی بیٹے کو میں نے کہا کہ پیسے یہ تمہارے نہ تھے, یہ سمجھ لیں. بیٹا باہر ملک میں, اس نے بہت کچھ, بس لے لو لے لو, تو لے لیا اس نے. میں نے تو اس کو اس وقت نہیں منع کیا تھا. اور یہ پیسے اب ملنے کیا ہیں آپ سوچو, اتنے لوگ بیٹھے, وہ دے گا پیسے؟ نہیں نہیں, چیک وہ کہہ رہا ہے 2021 کا. ہم پاگل, ایک دفعہ پاگل بن چکے, اب چھوڑ دیا. لے لے وہ, اس نے جو ہم سے لینے تھے وہ لے لیا. اب آپ اگر اور کیا اس میں اور کرو گے, کون سننے والا ہے بولو؟ کوئی سننے والا ہے؟ یہ تو ظاہری 420 ہی ہے. اگر ہے تو میرے ہمارے پیسے دے دیں. اور کہہ رہے 2021 کا چیک لے لو, کیا ویلیو 2021 کے چیک کی؟ 6 سال ہو چکے ہیں اور بحریہ نے ہمیں پلاٹ نہیں دیا. ہماری زندگی بھر کی جمع پونجی اس پہ لگی ہوئی ہے. اب ہمیں اور بحریہ ٹاؤن کے پاس اگر زمین نہیں ہے تو بحریہ ٹاؤن نیو ڈیلز نکال کے لوگوں کو پلاٹ کیوں بیچ رہا ہے؟ ہمیں جب پیسے دے دیے تو ہمیں پلاٹ دینا. پبلک کو پلاٹ نہیں دے رہا بحریہ ٹاؤن, یہ پلاٹ بروکر کے تھرو مارکیٹ میں بیچ رہا ہے کیش پہ. ابھی بھرے ہوئے پینالٹی بھرے ہوئے بھی ہمیں تقریباً 4 مہینے ہو گئے. انہوں نے 45 دن کا ٹائم دیا تھا لیکن وہ 4 مہینے ہو رہے ہیں, ابھی تک انہوں نے ہمیں قبضہ نہیں دیا. ہماری جو ضرورت ہے وہ یہی ہے کہ ہمیں قبضہ دیا جائے اور ہم جلد سے جلد اس پہ مکان بنائیں. لیکن وہ بس یہی کہہ رہے ہیں کہ جی اب جو یہ انہوں نے ایکسٹرا 30% لگایا ہوا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی وہ بھی بھریں تب آپ کو قبضہ دیں گے. یہ ہمارے لیے بڑی مشکل ہے کیونکہ بڑی مشکلوں میں ریٹائرمنٹ کے بعد ہم نے اپنا پیمنٹیں وغیرہ کمپلیٹ کی ہیں لیکن ابھی تک جو ہے اسے قبضہ نہیں مل پایا. مجھے ڈر ہی ہے کہ جو ہمارا پیسے ہم نے تھوڑے بہت بچا کے رکھے تھے کہ مکان بنائیں گے, لیکن وہ جب ختم ہو جائے گا تو پھر وہ بیچنے کے قابل ہوں گے. اور پتہ نہیں کب ان کا ہمیں ملتا ہے, کب ملتا ہے. شاید اس دنیا میں تو نہ مل سکے کیونکہ انہوں نے اتنے لمبی شرائط رکھ دی ہیں کہ جو آدمیوں کے لیے بہت مشکلات ہو رہی ہیں. ہم لوگوں نے پلاٹ بک کروائے تھے بحریہ ٹاؤن کراچی میں, اسپورٹ سٹی میں. تو اسے اب ہماری لاسٹ انسٹالمنٹ رہے گی مارچ میں, لیکن ابھی تک ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ہمارا پلاٹ کہاں ہے اور ہمیں کب ملے گا, اور بحریہ اگر ہمیں ریفنڈ کرے گی تو کس صورت میں کرے گی. آج بھی ہم لوگ تقریباً 5 گھنٹے بحریہ کے آفس میں ہی تھے لیکن کوئی جو ہے ہمیں خاص رسپانس نہیں دیا گیا. تو ہم لوگوں نے 2 پلاٹ بک کروائے تھے, میرے ایک میں نے کروایا تھا اور ایک میرے کزن نے جو کہ اوورسیز ہوتے ہیں. اب انتظار میں ہیں کہ کیا ہو رہا ہے اور کیا کچھ ہونا ہے. ابھی تک کچھ تفصیلات ہمیں پتہ نہیں چل رہی. آپ کو حکومت سے مطالبہ نہیں ہے؟ حکومت سے ہمیں مطالبہ تو یہی ہے کہ ہماری جو حق حلال کی کمائی ہے وہ ہمیں واپس یا تو کرائی جائے یا اس کا نعم البدل میں دیا جائے, کیونکہ لوگ جو ہے گورنمنٹ کہتی ہے کہ پاکستانی جو اوورسیز ہیں وہ کما کے پاکستان کو سپورٹ کریں. وہ یہاں پہ انویسٹ کر رہے ہیں لیکن ان کی انویسٹ سیف نہیں ہے.
آج ایک صاحب نے فون کیا اور کہا یار دو پلاٹ میں نے بحریہ میں رکھے تھے اور یہ سب کی کہانی ہے, اور میں نے سوچا تھا کہ ایک پلاٹ بیچ کے ایک بچی کی شادی کروں گا, دوسرا پلاٹ بیچ کے دوسری بچی کی شادی کروں گا. اب اس کے بعد اب وہ پلاٹ ہی اس کے ایگزسٹ نہیں کرتے, اور یہ بےچارے کمائی کرتے ہیں, وہاں چلے جاتے ہیں, کوئی مزدوری کرتا ہے, کوئی نوکریاں کرتا ہے, رل جاتے ہیں کہ یار چلو ہم اپنے مستقبل کے لیے کوئی چیزیں جمع کر لیں. اور آپ ان کے ساتھ یہ سلوک کریں تو اللہ کو تو آپ جواب دیں گے انشاءاللہ, لیکن ہم بھی آپ سے حساب لیں. ہماری زندگی بھر کی جمع پونجی اس پہ لگی ہوئی ہے, وہ یہاں پہ انویسٹ کر رہے ہیں لیکن ان کی انویسٹ سیف نہیں ہے. وہ کہہ رہے پیسے آپ نے جو دیے اور بھی دے تو پلاٹ آپ کا نہیں ہے.